السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آئے دن سڑک حادثات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ آج صبح کے اولین ساتوں میں ونڈلا بنگلور ہائی وے روڈ پر تیز رفتار گاڑی بے قابو ہونے سے ایک کنٹینر کے ساتھ ٹکرانے پر یہ حادثہ پیش آیا، جس میں دو افراد برسر موقع ہلاک ہو گئے۔ نعش کو گورنمنٹ ہاسپٹل ابراہیم پٹنم منتقل کیا گیا۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے اوور اسپیڈ بورڈز ہر ہائی وے روڈ پر نصب کیے گئے ہیں، پھر بھی حادثات رونما ہو رہے ہیں، آخر اس کا ذمہ دار کون؟